السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے ناظرین دوستوں، مجھے امید ہے کہ میرے سب دوست بھائی احباب خیر و عافیت سے ہوں گے. میرے پیارے دوستوں، آج کے جو ہمارا عمل ہے، یہ ہے ہر لڑکی کو سیکس پر راضی کرنے کا شیطانی منتر. یعنی آپ اس عمل سے ہر لڑکی کو سیکس پر راضی کر سکتے ہیں. جان محلے کے کوئی بھی لڑکی ہے، ایک بار عمل کرو لڑکی، بستر پر تابع غلام، آپ کی ہاتھ جیز نہ جیز بات مانے گی، اپنے منہ سے خود ہی بولے گی میری پھاڑ دو، اپنے کپڑے خود ہی اتارے گی، بستر پر لیٹے گی. جب تک آپ سے مروائے گی نہیں، اسے سکون نہیں ملے گا، اس کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جائیں گی، بے چین بے قرار آپ کا محبوب تڑپے گا، آپ کی محبت میں خون کے آنسو روئے گا. تو اس عمل کو مرد عورت دونوں کر سکتے ہیں. آئیں میں آپ کو اس عمل کا طریقہ کار بتا دوں. اپنے اسی طریقے سے یہ عمل کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے اس عمل کی جائزہ لینی ہے. زکات ادا نہیں کرنی، براہ راست 3 دن کا عمل ہے. اکیلا کمرہ صاف ستھرا، پرفیوم لگا کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے. تعداد ہے اس کے 81 مرتبہ آپ نے یہ منتر پڑھنا ہے. ما فعلاشن لاحقائن، یہی منتر ہے. یہ میرا واٹسپ نمبر دیے گئے. اگر کسی میرے دوست بھائی کو پریشانی ہو یا جس کو یہ عمل سمجھ نہ آ رہا ہو، ہم سے پوچھے تاکہ آپ کو کوئی غلطی نہ ہو. تو بھی اللہ حافظ.